صحیح فیصلہ کرو روشن دیم یہی گتے کسور برقرار اگر تھامن چھو تیلی چھو تہی پنجن کوچھن کشوات میان خاطر نہیں کیے اگر میں میان خاطر کم سے کم پنجن خاطر ولان حضرت اللہ میں ایک بار اپنے من میں ڈوب کے پاجا سراغ زندگی اپنے من میں ڈوب کے پاجا سراغ زندگی تو اگر میرا نہیں بنتا میں بن اپنا تو بن تاریخ حمید کا راسہ تاریخ حمید کا راسہ تاریخ لی تاریخ سب خطا اور بکر گزارش بکر تمہیں بروٹ بے آ گزارش نارض دیو مہربانی کری جواب چھوڑا دیو جوش سان جان ہماری شان ہماری نہ جھکنے والا نہ پکنے والا ہے ہمت والا تاریخ صاحب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمد و نصلی علی رسول اللہ یعنی بٹمالی کیو بزرگو دوستو ماجو بینیو کوریو اور ان میں سے یہ تھی منکنس پارٹی ہی باقی افراد سے سائلی میں ان طرف السلام علیکم یہ تھی دوست میں وانمیش کان ضرورت مگر دوگو محس تو پکتی کات کات بین تو میں شو بڑا ہی وانمیت کہ بین نیسی آج حیت چھے یا اس پوزیشن چھے یت مقامس میں تو بہت بہت چھو یہ چھو بٹمان لکھ دیو بٹمان لکھ سے چھو بہت تو بیانی سے چھو بٹمان لکھ چھا ونکین اس چھو میں کاغذ بارنے کا سو یہ تھی پروس آئی سے پرس کے دوست ہوتی کہ الیکشن اس مطلق کیا چھتوز رہا ہے خاص طور سے ہم سے موجود حالات تمن تحت کیا چھ رہا ہے یہ میں تمن ون تو ہی تمن ہوں ازیو کہ الیکشن چھنتا عام الیکشن آ کیا ہے پتوا تو اس الیکشن آ شام زارا ہے لینن ہندی خاطر ڈیولپمنٹ خاطر ونیتی شو آزی دہی وہر سبتان الیکشن ایسی پیزی ایمی کچھو پور احساس تھا ہوں کہ اس کمی دور من سپکتا کمن ظلمن تل چھو اس لئے اور تمن ظلمن ہو متات مقصد کیا آز اگر توی بچھو کاشو چھو دم پھٹ گو کچھو نہ ہے کہاں کری یا کات کری شام اسس پبلک سیفٹی ایکٹ استاد نمانا کری آج چھنو تریش خاطر تھی اگر احتجاج کرو تک تیش ونانیو یا سچ انٹی نیشنل ایکٹیوٹی آج اگر بجلی خاطر یا میٹر خاطر یا بجلی فیس خاطر تھی اگر اس کات کرو تبان یا سچ انٹی نیشنل ایکٹیوٹی پبلک سیفٹی ایکٹ استحر تلانت دیوانے آج چاہے مذہبی طور اوچھو اس چاہے اقتصادی طور اوچھو اس چاہے انتظامی طور اوچھو اس گو کہ زندگی ہندس ہر شعبس پہنس چھو اسی یون زہل ونیون دبا لہذا یوسی آج جو الیکشن چھو یہ چھن لینن در ڈرینن اندی خاطر کیے یہ چھو سانی وجودوں کی الیکشن ہے